بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلسلة تفسير کی یہ 25ویں نشست ہے، اور اس نشست میں انشاءاللہ سورة الواقعہ کی آیت نمبر 25 اور 26 کی تفسیر ہوگی. اللہ رب العالمین نے سورة الواقعہ کے آغاز میں جو قیامت کا وقوع اور قیامت کا واقع ہونا بیان فرما کر انسانوں کے تین گروہ ہو جانے کی خبر دی ہے، دو اہل جنت کے اور ایک اہل جہنم کا گروہ ہوگا. دو اہل جنت کے جو گروہ ہیں اس میں سے ایک اصحاب المیمنہ، اور ان سے بھی اعلیٰ اور ارفع درجہ ہے السابقون کا. السابقون کو کس طرح کی نعمتوں سے نوازا جائے گا، ان میں سے ان کی بیٹھنے سے متعلق جو نعمتیں ہیں، بیٹھنے کی کیفیت تک اللہ نے بیان کی، ان کے خادمین کون ہوں گے اور ان کو کس کس طرح کی چیزیں کھانے پینے کو دی جائیں گی، یہ بہت ہی تفصیل سے ہم نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے ایک اور نعمت کو بیان فرمایا کہ لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما الا قيلا سلاما سلاما، کہ اہل جنت جنت میں کوئی فحش گوئی، کوئی لغو اور کوئی لا یعنی باتیں، اور نہ ہی کسی گناہ کے کام کا وہ سامنا کریں گے. یعنی ایسا بھی نہیں ہوگا زبانی اعتبار سے وہ کسی غلط بات کو سنیں گے. جیسے کہ امام مجاہد نے کہا رحمہ اللہ، لا يسمعون فیہا لغوا ولا تأثیما، یعنی لا يستبون ولا يكذبون، نہ گالی گلوچ والی بات ہوگی، نہ جھوٹ اور کذب والی بات ہوگی، نہ قول کے اعتبار سے نہ فعل کے اعتبار سے. لغو کا تعلق سماع سے ہے، جس میں آدمی سنتا ہے، اور تأثیم جو گناہ کے متعدد کام ہوتے ہیں جسے انسان اس دنیا میں دیکھتا ہے، سامنا کرتا ہے، قتل و غارت گیری ہے، لوٹ مار ہے، اور پھر جو ہے مطلب برائی کا کسی کو حکم دینا ہے یا کچھ برائی کا کام انجام دینا ہے، اور لغو میں جو ہے مطلب جھوٹ اور جیسے مطلب سب چیزیں آ جاتی ہیں، حتیٰ کہ وقار کے خلاف جو چیزیں ہوتی ہیں، سیٹی مارنا وغیرہ، سب اس میں آ جاتی ہیں. جو بھی اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، گالی گلوچ سے منکرات، سب جو قولی فعلی سب جو ہے لغو اور تأثیم کے اندر آ جاتی ہیں. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما، جیسے کہ سورة الغاشیہ میں دیکھے اللہ تعالیٰ نے کہا لا تسمع فيها لاغیا. یہ جنت کی خود ایک عظیم نعمت ہے. یعنی آپ اندازہ لگائیے کہ ایک جگہ پر کوئی مطلب دعوت ہو رہی، کوئی تقریب ہے، اس میں بہت اچھی طرح کرسیاں سجائی ہوئی ہیں، کھانے پینے کی چیزیں بھی بہت اچھی ہیں، اور نوکر چاکر بھی بہت ہیں، لیکن زبانی اعتبار سے کوئی ایسا لفظ استعمال کر دے رہا ہے جو ہم پر گراں گزرتا ہے، جو طبعی اعتبار سے ہم برداشت نہیں کر پاتے ہیں. انسان کی حساسیت ہوتی ہے، عزت نفس ہوتی ہے، وقار ہوتا ہے، اور اس طرح کے الفاظ یا اس طرح کی چھوٹی موٹی حرکتیں دیکھ کر کے اس کا دل بالکل بجھ جاتا ہے. ایسے میں وہ بھی ایک نعمت ہے، وہ بھی ایک اعزاز اور اکرام ہے کہ ایسے الفاظ تک نہیں ہوں گے جس سے ان کا وقار مجروح ہو، جس سے ان کی عزت پر زک آئے، حرف آئے، یعنی اس قدر عمدگی کے ساتھ. یہ بھی ایک مزید ایک نعمت. حافظ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے ان کی جو تفسیر ہے جامع البیان فی تأویل انعائی القرآن، اس میں آپ نے ایک بات لکھی ہے کہ اہل عرب عموماً علماء بصرہ میں سے کچھ نے یہ بات کہی ہے کہ قرآن مجید کا یہ اسلوب ہے، یہ سب چیزیں ہمیں جاننا چاہیے، کیونکہ قرآن مجید عربی زبان میں ہے، قریشی اسلوب میں ہے، قریشی زبان میں ہے، تو اس کو جاننا چاہیے. اللہ رب العالمین نے فرمایا لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما. لغو یسمع، یعنی یسمع جو لغو جو کلام ہوتا ہے وہ سننے والی چیز ہے. تأثیم اس کا تعلق تو سننے سے نہیں ہے نا، ولا یسمع و تأثیم، تأثیم تو سننے کی چیز نہیں ہے. تو یہ عربی اسلوب ہے، جیسے کہ اہل عرب کہا کرتے تھے کہ اکل تو خبزن و لبنن، کہ میں روٹی اور دودھ کھایا، دودھ تو لبن لا یوکل، دودھ تو کھانے کی چیز نہیں ہے نا، لیکن جو چیز پی جاتی ہے اس کے ساتھ وہ ذکر کی چیز ذکر کی جاتی ہے جو کھانے کی ہے، وہ تو ذکر کر دی جاتی ہے، کوئی حرج نہیں ہے اس میں. مطلب میں یہ اور یہ اور یہ سب کھا کے آیا، میں مطلب اس میں کوئی پینے کی چیز بھی ہوتی ہے اس میں. تو یہی اسی اسلوب میں وہ بات پیش کی گئی ہے کہ لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما. یہاں ایک قابل غور بات ہے، بہت ہی اہم بات ہے اور سوچنے کی بات ہے، وہ یہ کہ یہ حرف الاستثناء جو ہے نا، لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما الا قيلا سلاما سلاما، الا قيلا، الا یہ حرف الاستثناء جو ہے اس کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک الاستثناء متصل، ایک المستثناء منقطع. المنقطع یہ بات جاننا چاہیے، میں آپ کو سمجھاتا ہوں باذن اللہ تعالی بڑی آسانی کے ساتھ.
قاضی ابن عطیہ رحمہ اللہ نے صرف اشارہ کیا ہے کہ بعض اہل علم نے اس کو حرف الاستثناء جو ہے مستثنی وہ متصل ہے، وہ مستثنی منقطع ہے، صرف اتنی سی بات آپ نے ذکر کر دی ہے. حافظ ابن القیم رحمہ اللہ نے قدر تفصیل سے گفتگو کی ہے، اور شیخ امین الشنقیطی رحمہ اللہ نے تو بہت ہی مطلب مفصل گفتگو کی ہیں بڑے شرح و بسط کے ساتھ، بلکہ اس طرح کی گفتگو آپ کو بہت کم کہیں دیکھنے کو ملے گی جو شیخ شنقیطی نے کی ہے. ضرور مراجعہ کریں سورہ مریم کی جو آیت کریمہ ہے، یعنی لا يسمعون فیہا لغوًا یعنی الا سلامہ ولہم رزقہم فیہا بکرۃ وعشیہ، سورہ مریم کی آیت ہے، اس آیت کریمہ کی تفسیر میں بہت مفصل گفتگو، بڑی علمی گفتگو اور بڑی عمدہ گفتگو، آپ ضرور مراجعہ کریں کیونکہ میں ساری باتیں تو نہیں بتا پاؤں گا. خیر، خلاصہ کلام کیا ہے وہ میں بتاتا ہوں آپ کو کہ یہ جو الا مستثنا حرف الاستثناء ہے، تو پھر آگے کی جو بات آتی ہے، حرف الاستثناء کا فائدہ کیا ہے؟ جو بات آگے ذکر کی جائے گی اس کو اصل کی طرف لوٹایا جائے گا. سنیون کے معنی ہی آتے ہیں دہرانا، لوٹانا. اثنین اثنین کیوں کہتے ہیں؟ وہ واحد کو پھر دہرایا جاتا ہے. وہ اللہ تعالیٰ کے ہم حمد و ثنا کہتے ہیں نا، کیا مطلب ہے؟ حمد کے معنی اللہ کی تعریف ہے، ثنا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ تعریف کو دوسرے اسلوب میں دہرانا، یہ تو مقصود ہے. الحمد للہ رب العالمین حمدنی عبدی، الرحمن الرحیم اثنا علی عبدی، کیا مطلب؟ میری تعریف کو دوسرے اسلوب میں دہرایا اس نے، یہی نا مقصود ہے. تو حرف الاستثناء کا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ آپ آگے کی جو بات ذکر کر رہے ہیں آپ اس کو اصل کی طرف لوٹاتے ہیں جو اس سے پہلے آپ نے بات ذکر کر چکے ہیں. لا الہ یا کوئی بھی معبود نہیں ہے الا اللہ، اللہ معبود ہے، یعنی وہ ایک الہ ہے اور وہ حقیقی الہ ہے اور سچا الہ ہے. تو کہنے کا مقصود یہ ہے کہ یہ جو الہ ہے، متصل ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ آگے کی بات کی طرف جو پچھلی بات گزر چکی ہے اسی کی طرف جوڑتے ہیں. اگر منقطع ماننے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہاں تک ایک بات ہو چکی ہے، یہاں سے مستقل ہے ایک دوسری بات ہے. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ اچھا، جن علماء نے کہا کہ نہیں وہ متصل ہے، مطلب یہ ہوتا ہے کہ لا يسمعون فیہا لغون ولا تأثیما، جنت میں لغو اور تأثیم ایسی کوئی بات کا، کسی بات کا وہ سامنا نہیں کریں گے، کوئی بات ان کے سماعت میں نہیں آئے گی کہ کوئی گالی گلوچ وغیرہ وغیرہ. اچھا، کچھ بھی نہیں سنیں گے، اس کے علاوہ کچھ سنیں گے ہی نہیں. ایک دل میں شوق پیدا ہوگا نا، لا يسمعون فیہا لغون ولا تأثیما، ہاں الا قیلا سلاما و سلاما، ہاں سلامتی والی بات آئے گی، ایک دوسرے کو سلام کرنے والی جو بات ہے وہ سنیں گے آپ. یہاں تک بات واضح ہوگی آپ کو؟ یعنی گویا کہ اگر آپ الا حرف الاستثناء کو متصل مانیں گے تو اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوگا کہ آپ صرف یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جنت میں لغو اور تعظیم والی بات نہیں ہوگی، ہوگی تو صرف کیا سنیں گے؟ سلاما سلاما سنیں گے، اس کے علاوہ کچھ اور سنیں گے؟ اس کے علاوہ کچھ اور نہیں سنیں گے، یہ معنی آئے گا اس کا. اگر الا کو حرف الاستثناء جو ہے اس کے یہاں پر اگر منقطع مانتے ہیں، یہ معنی آئے گا کہ لغو اور جو ہے یعنی تعظیم کی نفی کی جا رہی ہے، یہ نہیں سنیں گے. سنیں گے کہ بہت سارے باتیں سنیں گے، مثال کے طور پر سلامن سلامتی والی بات سنیں گے. منقطع کرنے کے یہ فائدہ ہوتا ہے، بات واضح ہوئی آپ کو؟ مثال کے طور پر اللہ رب العالمین نے سورت النساء کے بالکل اواخر میں جہاں عیسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بیان فرمایا تو کہا کہ ما لہم بہ من علم الا اتباع الظن، اللہ تعالیٰ نے ان کے تعلق سے کہا کہ ان کے پاس کوئی ٹھوس علم نہیں ہے. ما لہم بہ من علم الا اتباع الظن، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک طرح کا ثابت کر رہے ہیں متصل اگر مانیں گے الا اتباع الظن کے، ان کے پاس کچھ نہیں. ہاں ایک چیز ہے، کون سی چیز ہے؟ اتباع الظن ہے ان کے پاس، وہ بتانا چاہ رہے ہیں آپ؟ نہیں نا، وہ کیا ہے وہاں پر؟ وہ منقطع ہے، مطلب ایک چیز کی نفی کی جا رہی ہے کہ علم تو ہے ہی نہیں ان کے پاس، جو کچھ ہے وہ سب خرافات اور جو ہے توہمات ہیں، جیسے اتباع الظن کی بات ہے، یہ مقصود ہے. بات واضح ہوگی آپ کو؟ جیسے کہ اللہ رب العالمین نے متعدد مقامات پر ایسی کئی آیتیں جو شنقیطی نے ذکر کی ہیں رحمہ اللہ، تو یہ آیت کریمہ جو میں نے ابھی آپ کے سامنے ذکر کی ہے اپنے معنی مفہوم میں بہت واضح ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ النساء میں مثلا، یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارۃ عن تراض منکم، اے اہل ایمان تم آپس میں ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے مت کھاؤ، الا سوائے ان تراض منکم، الا ان تکون کیا ہے یعنی الا ان تکون تجارت ان تراض منکم، سوائے ایک تجارتی شکل جس میں آپس کی ایک دوسرے کی رضامندی ہو. تو کیا یہ مستثنا متصل ہے کیا؟ نہیں. یعنی مطلب یہ کہ آپس میں مال کو ایک دوسرے سے باطل طریقے سے مت کھاؤ سوائے تجارت کے، تو تجارت گویا کہ اس کا ایک حصہ ہے کیا؟ نہیں نا.
تو گویا کہ ایک چیز کی نفی کی جا رہی ہے مکمل طور پر، اور مستقل انقطاع ہے یہاں پر، اس کے بعد ایک سرے نئے سرے سے ایک دوسری بات کہی جا رہی ہے. وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى. یہ مستقل ہی الگ بات ہے، یہ مستقل ہی الگ بات ہے. لَا يَذُوقُونَ فِيهَا الْمَوْتَ إِلَّا الْمَوْتَةَ الْأُولَى. تو اس طرح کے قرآن مجید میں بہت ساری آیات ہیں جس میں اللہ فل استثناء جو ہے منقطع ہے، یعنی مستقل ایک الگ سے بات. اگر متصل مانیں گے تو گویا کہ بات کو کیا کریں گے آپ، صرف سلامن سے جوڑ کے رکھ دیں گے، یعنی لا يسمعون فیہا لغوان ولا تعثیما. جنت میں کچھ بھی نہیں سنیں گے، نہ لغو والی بات، تعثیم والی بات. ہاں سنیں گے تو صرف کیا سنیں گے؟ صرف سلامن، سلامن سنیں گے. اس کے علاوہ کچھ اور سنیں گے؟ اس کے علاوہ کچھ اور نہیں، کیونکہ آپ اتنا مستصل ہیں وہاں پر. منقطع ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نئے سرے سے ایک بات ہے، برسبیر مثال کوئی ایک چیز ذکر کر دی جاتی ہے. بات واضح ہوگی آپ کو؟ تو یہ چیز ہے کہ لا يسمعون فیہا لغوان ولا تعثیما الا قیلا سلاما سلاما. الا قیلا سلاما سلاما اس سلسلے میں ابن عاشور نے ایک اچھی بات کہی ہے، وہ بات کہہ کر کے میں اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں رحمہ اللہ. ایک تو بات یہ ہے کہ ابن عاشور کی بات کہنے سے پہلے ایک بات یہ ہے کہ الا قیلا سلاما سلاما، سلاما سلاما کو عمومی طور پر اس لیے ذکر کیا گیا ہے کہ اللہ رب العالمین نے مستقل اس نعمت کو متعدد مقامات پر بیان کیا ہے. جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا تحیتہم فیہا سلام، تحیتہم فیہا سلام، متعدد مقامات پر اللہ نے کہا ہے اس بات کو، سورہ یونس کے آغاز میں بھی، سورہ ابراہیم کے وسط میں بھی. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو ہے سورۃ الرعد میں والملائکۃ یدخلون علیہم من کل باب سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار. ملائکہ بھی سلام کریں گے اہل ایمان کے لیے. وامتاز الیوم ایوہ المجرمون، یعنی اس سے پہلے سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم. تو سلامتی ایک مستقل وہاں کی ایک عظیم نعمت ہے، اس لیے یہاں پر یہ بات بیان کی گئی ہے کہ لغو اور جو اس طرح کی چیزیں نہیں ہوں گی، بلکہ باتیں تو اس طرح کی ہوں گی وہاں پر، یہ مقصود. لیکن سلامن سلامن والی جو بات ہے تو کیا صرف یہ تکرار تاکید کے لیے ہے؟ الا قیلا سلامن سلاما، سلامن کو جو مقرر بیان کیا گیا ہے، تکرار جو ہے، تو کیا تکرار کی افادیت صرف تاکید کی حد تک ہی ہے یا اس سے بڑھ کر کے بھی کوئی اور فائدہ ہے؟ ابن عاشور کہتے ہیں رحمہ اللہ اس میں ایک اور فائدہ بھی ہے، وہ یہ ہے کہ یہاں پر معنی ایسا ہوگا کہ سلام کرنے والوں کی کثرت ہوگی، یعنی ملائکہ کی کثرت ہوگی نا، المسلمین جو سلام کرنے والے ہیں ان کی کثرت ہوگی، بہت کثرت ہوگی. یعنی گویا کہ جب جب بھی سامنا ہوگا، جب جب بھی جو ہے مطلب یہ چیز ہوگی، وہ سلام کرتے رہیں گے. اس لیے سلامن سلامن، گویا کہ سلامن اسرا سلام، سلامن اسرا سلام، سلام کے پیچھے سلام، کیونکہ سلام کرنے والوں کی کثرت. ایک تو یہ مقصود سلام کرنے والوں کی کثرت، ایک یہ بھی ہے کہ جو ہے سلام یعنی وقت وقت پر کیا جائے گا. جیسے مثال کے طور پر جس جس سے ہمارا سامنا ہوگا وہ ہمیں سلام کرتا جائے گا، تو سلام کی بھی کثرت ہو رہی ہے، زمانے کے اعتبار سے بھی، وقت کے اعتبار سے بھی سلام اور سلام اور سلام، اور سلام کرنے والوں کی کثرت کے اعتبار سے بھی سلامن سلامن. جیسے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الحاقہ میں کلا اذا دکت الارض دکن دکا، اس میں سورۃ الفجر میں کلا اذا دکت الارض دکن دکا، وہ ایک بار کی نہیں نا، مرحلہ با مرحلہ، مرحلہ با مرحلہ ہو کر کے وہ چیز ہوگی، وہ دکن دکا میں. جیسے ہم عربی زبان میں کہتے ہیں قرأت النحو بابن بابن، کیا مطلب؟ یعنی میں ایک باب آج پڑھا، پھر اس کے بعد ایک باب پڑھا، اس پھر اس کے بعد ایک باب پڑھا، یہ مقصود ہے. تو پھر الا قیلا سلاما سلاما یعنی سلام، پھر کچھ وقفے کے بعد سلام، پھر کہیں اور سامنے جائیں گے، کسی اور کا سامنا ہوگا، پھر سلام. تو زمنی اعتبار سے بھی سلام کی کثرت ہے اور سلام کرنے والوں کی بھی کثرت ہے، اس وجہ سے اللہ نے کہا کہ الا قیلا سلاما سلاما. بہرحال میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اس عظیم نعمت سے سرفراز فرمائے. دیکھیے السابقون کو ملنے والی جو نعمتیں ہیں یہاں تک جو ہے اس کو ذکر فرمایا اللہ تعالیٰ نے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ اصحاب الیمین، ما اصحاب الیمین فی صدر مغضود، اصحاب الیمین اور ان کو ملنے والی جو نعمتیں ہیں اس کا اب آگے سلسلہ شروع ہوگا انشاءاللہ. ہم اس کے بعد اب باتیں آپ کے سامنے رکھیں گے. اللہ تعالیٰ ہماری اس نشست کو، ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین، ہمارے کل معاونین مشاہدین، اور ہمارے یعنی جو اہل خانہ ہیں، ہمارے جو اہلیہ، ہمارے بچے جن کا کافی تعاون ہے، اللہ تعالیٰ ان سب کے حسنات میں شمار فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائے. خصوصیت کے ساتھ ہمارے جو شیخ شعیب ہیں، شیخ حمدان، شیخ اختر اور شیخ سفیان ہیں، جو ابھی کتنا وقت ہو رہا ہے، تقریباً 12:15 اپنا وقت نکال کر کے اس عظیم کام کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ اس کام کو عظیم بنائے، مبارک بنائے، اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.